ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ساری اچھائی مشرق اور مغرب کی طرف منہ کرنے میں ہی نہیں ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين بلکہ حقیقتاً اچھا وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ پر قیامت کے دن پر فرشتوں پر کتاب اللہ اور نبیوں پر ایمان رکھنے والا ہو وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب جو مال سے محبت کرنے کے باوجود قرابت داروں یتیموں مسکینوں مسافروں اور سوال کرنے والوں کو دے غلاموں کو آزاد کرے وأقام الصلاة وآت الزكاة نماز کی پابندی اور زکاة کی ادائیگی کرے والموفون بعهدهم إذا عاهدوا جب وعدہ کرے تب اسے پورا کرے والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس تنگ دستی دکھ درد اور لڑائی کے وقت صبر کرے أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون یہی سچے لوگ ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں.